السلام علیکم ناظرین، فلائی نیوز سے خبروں کا سلسلہ جاری ہے۔ باندھی سے سکندر علی جمالی کی افسوسناک خبر کے مطابق مہران نیشنل ہائی وے پر خانن شاہ سٹاپ کے قریب سکھر سے نواب شاہ جانے والی مسافر وین ٹائر برسٹ ہونے کے باعث الٹ گئی، جس کے نتیجے میں دو مسافر موقع پر ہی ہلاک ہو گئے، جن میں سے ایک فوتی کی شناخت جیکب آباد کے رہائشی مولا بخش کے طور پر ہوئی ہے، جبکہ دوسرے کی شناخت نہیں ہو سکی۔ زخمیوں میں بچوں، مرد اور خواتین سمیت 14 مسافر شامل ہیں۔ 10 زخمیوں کو نواب شاہ ہسپتال منتقل کر دیا ہے۔ جی ہاں ناظرین، باندھی کے قریب مسافر وین الٹ گئی ہے، جس کے نتیجے میں دو مسافر ہلاک اور 14 مسافر زخمی ہو گئے ہیں۔ زخمیوں کو نواب شاہ ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔